السلام علیکم ٹاپ پاکستانی ڈراماز چینل میں خوش آمدید دوستو. ڈراما سیریل فتور کی نئی پرومو نشر کر دی گئی ہیں جس میں آپ دیکھنے والے ہیں کہ دل نشی حیدر کی دلہن بن کر اس کے پاس آ رہی ہیں. دل نشی کی بابی حیدر کے پاس دل نشی کو لے کر آ رہی ہوتی ہے. حیدر اسے دیکھتا ہے تو دیکھتا رہ جاتا ہے. پھر دونوں ہی ایک دوسرے کو منگنی کی انگوٹھیاں پہناتے ہیں. جہاں دل نشی بہت ہی زیادہ پیاری لگ رہی ہیں تو وہیں پر حیدر بھی اس کے ساتھ بہت زیادہ جچ رہا ہے. لیکن اسی دوران دل نشی کو دیکھنے کے لیے حمزہ آتا ہے تو محمل بھی حیدر کی منگنی میں شرکت کرتی ہے. محمل جو کہ بہت ہی زیادہ پیاری لگ رہی ہیں لیکن دل نشی کے سامنے وہ کچھ بھی نہیں ہے. اور پھر دوستو آپ دیکھیں گے کہ دل نشی نے اپنی تصویریں حمزہ کو بھیج دی ہیں اور اسے کہتی ہیں کہ یہ حیدر کی دلہن ہے کیونکہ تمہاری کبھی ہو نہیں سکتی اور نہ تم اس لائق ہو. ہاں جی دوستو, کیونکہ حمزہ کے والدین نے دل نشی اور اس کے بھائی کی جو عزت افزائی کی ہے اس کے بعد تو ممکن ہی نہیں تھا. لیکن کیا اب دل نشی ایک بار پھر سے حمزہ کے ساتھ تعلق برقرار رکھے گی؟ کمنٹ میں اپنی قیمتی رائے ضرور دیجیے گا. شکریہ.